वफाकी दारुल इस्लाम आबाद में मस्जिद गिरा दी गई। मदनी मस्जिद क्यों गिराई गई? इस्लाम आबाद की 50 से ज़ायद मसाजिद को गैर कानूनी क्यों करार दिया गया? कौन कौन सी मसाजिद शामिल हैं? इस्लाम आबाद की मसाजिद का मामला है क्या और क्यों मसाजिद को हुकूमत गिराना चाहती है? क्या सारा कसूर हुकूमत का है या कुछ कसूर उलमा का भी है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आगाही 313। आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करने के साथ साथ अपनी कीमती आरा का भी इज़हार किया करें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको बताऊं कि इस्लामाबाद में औकाफ के ज़ेर इंतज़ाम जो है 80 से ज़ायद मसाजिद हैं। यानी वो मसाजिद जो औकाफ ने ख़ुद तामीर की थी, उनके यूटिलिटी बिल्स, उनके जो आइमा मसाजिद और जो खादमीन हैं उनकी तनख्वाहें, सैलरियाँ, पेंशन, ये हुकूमत यानी औकाफ अदा करता है। और 80 से ज़ायद मसाजिद का ये इंतज़ाम इस वक्त भी चल रहा है, लेकिन औकाफ के अलावा इस्लामाबाद में कुछ सैकड़ों की तादाद में मसाजिद हैं, बल्कि बाज़ राय के मुताबिक 1000 से ज़ायद तादाद है। गुज़िश्ता दिनों सोशल मीडिया के ज़रिए इस्लामाबाद की 50 से ज़ायद मसाजिद की एक लिस्ट सामने आई थी, जो मैं आपके सामने भी शेयर कर रहा हूँ, जिसमें बताया गया कि ये मसाजिद ग्रीन बेल्ट पर या गैर कानूनी तरीके से कायम की गई हैं, या जो इस्लामाबाद का नक्शा है उससे हट कर ये बनाई गई हैं, या भी इनका बाइलाज की खिलाफ वर्जी की गई है। लेकिन इसमें सबसे मज़े की बात यह थी कि 5 से 6 मसाजिद ऐसी भी थी जो औकाफ की अपनी तामीर करता थी। यानी इस लिस्ट में वो मसाजिद भी शामिल की गई जो हुकूमत ने खुद बनाई हैं, और उन मसाजिद के इंतजामात औकाफ के पास हैं, जिनके उनके यूटिलिटी बिल और उनके जो इमाम और खुतबा की तनख्वाहें औकाफ देता है। और इसमें भी सबसे हैरान कुन बात यह थी कि इस्लामाबाद बल्कि मुल्क और पूरी दुनिया की एक अजीम शान फैसल मस्जिद को भी उस लिस्ट में शामिल किया गया, जिसको कहा गया ये ग्रीन बेल्ट पे कायम है या गैर कानूनी तरीके से कायम की गई है। अब फैसल मस्जिद को क्यों शामिल किया गया, ये तो ज़ाहिर हुकूमत इस पर कोई मौक़िफ़ देगी। और इसके अलावा जो गुज़िश्ता रात मस्जिद गिराई गई है रावल डैम चौक के पास, ये मदनी मस्जिद, ये भी उस लिस्ट में शामिल थी। इसके अलावा शुहदा मस्जिद अपारा, फुरकान मस्जिद E7, खिज़र मस्जिद ये 7th एवेन्यू और फारूक आज़म मस्जिद ये चिड़ियाघर के पास, ये मसाजिद जो थी ये औकाफ की ज़र इंतज़ाम है, लेकिन इनको भी गैर कानूनी करार दिया गया या ग्रीन बेल्ट पर इन्हें तामीर करदा करार दिया गया। अब सबसे मज़े की बात यह है कि इस लिस्ट में जो 2-4 दिनों से सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, एक भी इमाम बाड़ा शामिल नहीं है। हालांकि जब मेरी इस हवाले से उलमा इकराम से बात हुई तो उनका कहना था कि जिन खिलाफ वर्जी या जिन उसूलों या जिन कवायद की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम हमारी मसाजिद को दिया गया है या नोटिस दिए गए हैं, उन्हीं कवायद उन्हीं उसूलों की खिलाफ वर्जी के तहत यहाँ इमाम बाड़े भी बनाए गए हैं, मगर किसी को कोई नोटिस नहीं दिया गया, जिसकी वजह से उलमा इकराम में गुस्सा भी पाया जाता है और इस सारी कार्रवाई को मशकूक भी करार दिया जा रहा है और यकतरफा कार्रवाई करार दिए जाकर कहा जा रहा है कि ये एक मसलक को बालातरी और कुछ दीगर मसालिक को दबाने की एक साजिश का हिस्सा भी है। ये तो आपको मैंने पस मंज़र बताया। अब आते हैं उस मामले की तरफ जो इस वक्त इस्लामाबाद की जो मस्जिद गिराई गई और पूरे मुल्क में इस हवाले से गम और गुस्सा पाया जाता है, यह है मदनी मस्जिद का मामला। नाज़रीन, मदनी मस्जिद ये जो महकमा औकाफ के ज़ेर इंतज़ाम थी और इसके इमाम औकाफ की तरफ से मुकर्रर करदा मौलाना ताहिर शाह थे, जिन्हें हुकूमत की तरफ से घर भी मुहैया किया गया था और उनकी सैलरी तनख्वाह हुकूमत देती थी। ज़राए का यह कहना है गुज़िश्ता एक हफ्ते से मौलाना ताहिर शाह को ज़िली इंतज़ामिया की तरफ से मस्जिद में आने से रोक दिया गया था। उन्हें कहा गया था कि वो इस मस्जिद में इमामत व खताबत के लिए तशरीफ़ ना लाएँ, और यही वजह है कि वो गुज़िश्ता एक हफ्ते से या 10 दिन से मस्जिद में नहीं आ रहे थे। हफ्ते और इतवार की दरमियानी रात हुकूमत ने इस मस्जिद मदनी मस्जिद और इससे मुल्का मदरसतुल मुस्लिम को बिल्डोज कर दिया, शहीद कर दिया, भारी मशीनरी लगाई, पुलिस का बड़ी नफरी वहाँ पर खड़ी मुतय्यन की, और मस्जिद को शहीद करने के बाद इस जगह को ऐसे बराबर कर दिया गया रातों रात जैसे यहाँ पर ना मस्जिद थी ना कोई इमारत थी, बल्कि पौधे लगा दिए गए और सारा मलबा पीछे जो इलाका है जंगल का उसमें फेंक दिया गया। अब इस हवाले से इस्लामाबाद के उलमा, अवाम और मुसलमान सरापा एहतजाज हैं, सब गुस्से में हैं। सुन्नी उलमा कौंसिल के रहनुमाओं ने मस्जिद उसी जगह पर दोबारा तामीर करने का ऐलान किया है और वो जो पौधे हुकूमत की तरफ से लगाए गए थे उनको उखाड़ फेंका है। लाल मस्जिद के खतीब मौलाना अब्दुल अजीज़ ने भी एहतजाजी तहरीक शुरू करने का ऐलान किया है और जामे अफ़सा की तालबात को लेकर वो सड़क पर बैठ गए लाल मस्जिद के सामने और वहीं पे वो नमाज़ें भी अदा कर रहे हैं और एहतजाज भी कर रहे हैं। उन्होंने जामे अफ़सा से मुल्का जो मदारिस हैं उनकी तालबात और तलबा से अपील की है कि वो या तो लाल मस्जिद पहुँचें, अगर यहाँ नहीं पहुँच सकते तो वो अपने अपने मदारिस के बाहर सड़कों पर एहतजाज करें। और उन्होंने हुकूमत के खिलाफ जिहाद का ऐलान भी कर दिया है और सख्त तुंद और तेज़ बयानात दिए जा रहे हैं उनकी तरफ से। दूसरी तरफ जमीयत उलमा इस्लाम ने भी अपना इस्लामाबाद में इजलास एक हंगामी तलब किया है, जिसमें इस हवाले से वो कोई लाअमल इख्तियार करने जा रहे हैं। बाकी उलमा इकराम भी मुश्तइल हैं, वो भी राब्ते कर रहे हैं निचली सतह से लेकर ऊपर वाली सतह तक। तमाम वफाकुल मदारिस भी इस हवाले से उन्होंने भी एक प्रेस रिलीज जारी किया और सख्त एहतजाज किया है और मस्जिद को शहीद करने पर उन्हें हुकूमत को आड़े हाथों लिया है।
آئیں اس سارے معاملے کا پس منظر دیکھتے ہیں۔ مدنی مسجد جو گرائی گئی ہے یہ قدیمی مسجد تھی۔ کہا جاتا ہے کہ سابق صدر ضیاء الحق شہید نے اس مسجد کو تعمیر کروایا تھا۔ ضیاء الحق شہید کے خیال یہ بات تھی کہ سڑک کے کنارے مساجد ہوں تاکہ مسافروں کو نماز پڑھنے میں آسانی ہو۔ اس کے علاوہ اس مسجد کے علاوہ چونکہ راول ڈیم چوک کے دونوں اطراف میں دو مساجد تھی، ایک اس طرف دائیں طرف ایک بائیں طرف۔ اس کے علاوہ کھنہ پل سے پہلے شکریال گری بھی انہوں نے ایک مسجد بنوائی تھی جس کا نام ضیاء مسجد کے نام سے ابھی بھی ہے۔ اچھا، جو مدنی مسجد ہے یہ فیض آباد سے جب راول ڈیم چوک کی طرف ہم رخ کرتے ہیں تو یہ بائیں طرف ہمارے چوک سے ذرا پہلے بنائی گئی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ مشہور ہوٹلز ہیں اور پیچھے اسلام آباد گن کلب اور کچھ جنگل کا علاقہ ہے اور دیگر عمارتیں یہاں پر۔ اس سے مسجد سے قبل اسلام آباد ٹریفک پولیس کا وہ ٹریننگ سینٹر بھی ہے جہاں پہ ڈرائیونگ کا امتحان ہوتا ہے۔ اس سے پہلے ایرا کا ایک دفتر ہے۔ تو یہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں پہ مطلب لوگوں کی آمد و رفت ہوتی ہے اور یہاں پہ لوگ نماز پڑھنے کے لیے رکتے تھے۔ یہ مسجد تقریباً 1980-82 کے گراؤنڈ باؤنڈ بنائی گئی تھی اور بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ چونکہ اسلام آباد بننے سے قبل یہاں پہ ایک گاؤں تھا، یہ اس کی قدیمی مسجد تھی۔ اب اس مسجد کے بھی تمام انتظامات حکومت کے پاس تھے اور محکمہ اوقاف برداشت کرتا تھا۔ جب لال مسجد کا تنازع کھڑا ہوا ماضی میں 2005 میں، تو اس وقت بھی اس مسجد کا نام ان مساجد میں شامل تھا جنہیں گرائے جانے کے نوٹسز دیے گئے تھے۔ لال مسجد آپریشن کے بعد اس مسجد سے ذرا آگے راول ڈیم چوک جہاں اس وقت انڈر پاس بنایا گیا ہے، اس وقت بھی یہاں ایک دائیں طرف بریلوی مسلک کی ایک مسجد تھی جسے شہید کر کے وہاں سے راول ٹاؤن منتقل کر دیا گیا تھا، مگر علماء کرام کے احتجاج کی بنا پر یہ مدنی مسجد اس وقت بچ گئی تھی اور یہاں مساجد نماز کا سلسلہ بدستور جاری تھا۔ آج سے کوئی 15 سال پہلے کی اگر میں بات کروں تو یہاں مولانا عبدالقدوس عباسی صاحب ایک خطیب تھے جو اوقاف کی طرف سے مقرر کرتا تھے اور مسجد سے ملک انہوں نے اشرف العلوم کے نام سے ایک مدرسہ بھی بنایا ہوا تھا۔ جب وہ ان کی ریٹائرمنٹ کی عمر ہو گئی، یعنی 60 سال اور ریٹائر ہوئے اس مسجد سے، تو انہیں ایک پلاننگ کے تحت مسجد سے بے دخل کر دیا گیا۔ حالانکہ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد کی جو 70 سے 80% اوقاف کی مساجد کے جو ائمہ و خطبہ وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، نئی تقرریاں نہیں ہو رہی ہیں، مگر جن لوگوں نے مساجد کے ساتھ اپنے مدرسے قائم کیے ہوئے ہیں انہیں مساجد سے بے دخل نہیں کیا گیا اور نہ ہی انہیں وہاں سے ان کے اپنے مدرسے سے نکالا گیا، بلکہ ان کی جو اولادیں ہیں وہ اس وقت مساجد میں امامت کر رہی ہیں، اگرچہ کوئی کنٹریکٹ پہ ہے، کوئی عارضی بنیادوں پر ہے اور کوئی کسی بہانے سے وہاں پہ پکا ہو چکا ہے۔ لیکن مولانا عبدالقدوس عباسی کو ایک طریقے کے تحت، ایک پلاننگ کے تحت اس مدرسے پر قبضہ کرنے کے لیے مسجد سے بے دخل کر دیا گیا۔ مولانا عبدالقدوس عباسی کا تعلق آزاد کشمیر، دھیرکوٹ آزاد کشمیر سے تھا اور وہ ایک شریف النفس آدمی تھے اور ان کو جب دباؤ ڈالا گیا تو وہ یہاں سے پیچھے جو ایک جگہ ہے گن کلب کے ساتھ ایک چھوٹی سی سامنے ایک مسجد ہے، پرانی قدیمی مسجد ہے، وہاں وہ شفٹ ہو گئے اور انہوں نے اپنا مدرسہ بھی وہاں شفٹ کر دیا اور اپنے جو بچے تھے جو زیر تعلیم تھے ان کو بھی وہ لے کر وہاں چلے گئے۔ مولانا عبدالقدوس صاحب کا کوئی 1-1.5 سال قبل یا 2 سال قبل ان کا انتقال ہو گیا تھا، تو یوں راتوں رات ان کے اس جامع اشرف العلوم جو مدنی مسجد کے ساتھ ملک مدرسہ تھا جو انہوں نے تعمیر کروایا تھا اس پر قبضہ کر لیا گیا اور مدرسے کا نام تبدیل کر کے مدرسۃ المسلم رکھ دیا گیا۔ اس مدرسے کی ایک ہی دن میں وفاق المدارس سے الحاق کر دیا گیا، کیونکہ اس کے پیچھے وفاق المدارس کے ایک ترجمان کھڑے تھے۔ حالانکہ کوئی بھی جو وفاق المدارس کا پروسیس ہے اس میں ایک دن میں مدرسے کا رجسٹر نہیں کیا جا سکتا، نہ الحاق کیا جاتا ہے، اور جو مدرسہ اس طرح قبضہ کر کے حاصل کیا گیا ہو اس پر اس طرح سے رجسٹریشن کرانا اور الحاق کرانا یہ بھی ایک بڑا سوالیہ نشان تھا۔ لیکن چونکہ ہمارے جو اس وقت وفاق المدارس اسلام آباد کے ذمہ دار تھے وہ گھر میں دباؤ میں آ گئے اور یہ ایک پلاننگ کے تحت سارا عمل کیا گیا تھا، اور ظاہر سی بات ہے یہ جو مساجد اور مدارس کے پلاٹ یا ان کی عمارتوں پہ قبضہ یہ بھی سیم اسی طرح کیا جاتا ہے جس طرح دیگر پلاٹوں پر قبضے ہوتے ہیں یا جس طرح دیگر مکانات پر یا عمارتوں پر قبضے ہوتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس میں ایک اور کہانی کی طرف، اسی مسجد و مدرسے کے حوالے سے۔ گزشتہ سال یہ خبر آئی کہ اس مدرسہ جو مدرسۃ المسلم ہے اس کو اور اس مسجد کو دوسری جگہ منتقل کیا جا رہا ہے، اور حکومت اس حوالے سے مدرسۃ المسلم کی انتظامیہ اور اسلام آباد انتظامیہ کے درمیان ایک معاہدہ بھی کوئی طے پایا تھا جس کے تحت مدرسہ مارگلہ ٹاؤن فیز 2 میں یہاں سے ذرا ہٹ کر وہاں پر ایک متبادل مدرسے کو پلاٹ دیا گیا، جس پر حکومت نے عمارت بھی تعمیر کر کے دی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس حوالے سے مدرسے کی انتظامیہ کو کچھ نقد رقم بھی فراہم کی گئی تھی جس کے بعد یہ مدرسہ اور مسجد وہاں منتقل کیا جانا تھا۔ مگر گزشتہ سال جب یہ خبر ملی جامعہ افسہ کی ام احسان صاحبہ کو تو وہ اس معاملے میں آ گئی اور یہ معاملہ بگڑ گیا۔ ام احسان نے احتجاج کیا تو جس کے بعد وہ گرفتار ہو گئی اور یہ معاملہ پھر ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ اب یہ اس وقت تو یہ پروگرام تھا، اس پہ عملی جامہ نہیں پہنایا جا سکا۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ مدرسۃ المسلم اور حکومت کے درمیان اس حوالے سے جو بھی معاملہ طے پایا تھا یا معاہدہ طے پایا تھا وہ یہ تھا کہ مدرسہ یہاں سے مارگلہ ٹاؤن منتقل کیا جائے گا، مسجد کو ساتھ کوئی بات نہیں کی گئی تھی چونکہ مسجد اوقاف کی تھی، مدرسہ وہ تھا وہ وفاق المدارس کے تحت تھا۔
اب چند دن قبل یہ مدرسہ جب یہاں سے منتقل کر دیا گیا اور حکومت کی اجازت دی گئی کہ وہ مدرسہ کی عمارت ڈیمالش کر دیں، یہاں سے جو طلباء تھے وہ مارگلا ٹاؤن فیز 2 میں جہاں پہ حکومت نے نئی عمارت بنائی تھی، مدرسہ انتظامیہ ان طلباء کو لے کر وہاں شفٹ ہو گئی۔ پھر حکومت نے مدرسے کی جو عمارت تھی وہ حکومت کے حوالے کر دی کہ وہ اس کو گراتے ہیں یا جو بھی اس کے ساتھ حشر کرتے ہیں، لیکن حکومت نے یہ کیا کہ حکومت نے مدرسے کے ساتھ مسجد بھی ڈیمالش کر دی۔ مدرسہ انتظامیہ کا موقف ہے کہ ہمارا معاملہ یا معاہدہ صرف مدرسے کی حد تک تھا، اب یہ فیصلہ علماء کرام کریں گے کہ یا یہ سودے بازی ٹھیک تھی یا نہیں تھی، آیا یہ حکومت نے اس میں غلط کیا یا مدرسے انتظامیہ نے غلط کیا، یا یہ مدرسے کے ساتھ ساتھ جو مسجد ڈیمالش کی گئی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے، یہ سوال ہم چھوڑتے ہیں حکومت پر بھی اور علماء کرام پر بھی۔ اب آپ کو جاتے جاتے ایک اور بھی خبر بتاتا چلوں کہ فیض آباد سے جب راول ڈیم چوک کی طرف جاتے ہیں تو دائیں جانب مارگلا آرچڈ کے سامنے ایک امیر حمزہ مسجد ہے، وہ بھی گرین بیلٹ پر قائم ہے۔ یہ لال مسجد آپریشن سے پہلے یہ مسجد گرائی گئی تھی، لیکن جب علماء کرام نے اس پر احتجاج کیا تھا اور یہ معاملہ جب آگے بڑھا تھا تو اس مسجد کا دوبارہ سنگ بنیاد مفتی محمد تقی عثمانی صاحب اور دیگر علماء کرام نے رکھا تھا۔ اب ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ اس مسجد کے معاملے پہ بھی سودا طے پا گیا اور مارگلا ٹاؤن میں کوئی ایک کنال کا پلاٹ لے کر اس مسجد کو بھی حکومت کے حوالے کر دیا گیا ہے کہ اس مسجد کو بھی ڈیمالش کر دیا جائے۔ اب مساجد کے پلاٹ کے خرید و فروخت کے حوالے سے میرے پاس تو بہت سارا مواد موجود ہے، چونکہ 20-25 سال میں نے اسلام آباد میں رپورٹنگ کی ہے اور میں جانتا ہوں کہ کون سی مساجد کے پلاٹ فروخت کیے گئے، عمارتیں فروخت کی گئی۔ ترکی کی ایک فاؤنڈیشن کو پلاٹ H8 میں فروخت کیا گیا، مسجد کا پلاٹ تھا مگر کسی نے آواز تک نہیں اٹھائی۔ ایفٹن پارک کے قریب کراچی کی ایک پارٹی جو علماء کرام تھے چند سال پہلے انہیں بھی مسجد فروخت کی گئی مگر کسی نے آواز نہیں اٹھائی۔ تو یہ ایک لمبی کہانی ہے کہ مساجد کے سودے بازی کچھ علماء کرام بھی اس میں قصوروار ہیں، سارا قصور ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انتظامیہ کا ہے یا حکومت کا ہے، کیونکہ یہ طرح کی جو سودے بازی ہوتی ہے اس پر تو کوئی بھی ایکشن نہیں لیتا۔ اگر کوئی اللہ کے نام پر کوئی پلاٹ کسی سے لیتا ہے، حاصل کرتا ہے اور اس کے بعد اس کو پیسوں کے عوض فروخت کر دیتا ہے تو اس پر ظاہر سی بات علماء کو نوٹس لینا چاہیے، مگر کہیں بھی علماء کو اگر اس کی خبر بھی ملی ہے تو انہوں نے نوٹس نہیں لیا۔ اب اس کا ذمہ دار کون ہے اور اس کی باز پرس کون کرے گا، ان کی تحقیقات کون کرے گا، اور جن لوگوں نے یہ پلاٹ یا مساجد فروخت کی ہیں یا سودے بازی کی ہے اس حوالے سے علماء اکرام کو اپنا ضرور موقف دینا بھی چاہیے۔ یہ تو ایک پس منظر بتایا، لیکن ایک بڑا وسیع پس منظر جو اس مساجد کو نشانہ بنانے کا ہے وہ یہ ہے کہ وہ وقف املاک بل ہے جو عمران خان کے دور حکومت میں پاس کیا گیا تھا، جس کو کہا گیا تھا، یہ 1920 کی بات ہے شاید، اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری وقف املاک بل۔ یہ وہ بل تھا جو اس وقت FATF کی شرائط پوری کرنے کے لیے یہ بل پاس کیا گیا تھا، اور اس بل کے تحت حکومت کو اختیار مل گیا تھا کہ وہ جب چاہے جس کو چاہے جو وقف کی چیز ہے اس پہ کنٹرول حاصل کر سکتی ہے، اسے گرا سکتی ہے، اس کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھال سکتی ہے۔ اس بل کا محرک جو مالیاتی حوالے سے بین الاقوامی اداروں کے مطالبات تھے جنہیں پورا کرنے کے لیے اس قانون کا نفاذ ضروری سمجھا گیا تھا، جبکہ قانونی ماہرین نے اس وقت بھی کہا تھا کہ پہلے مرحلے میں اسلام آباد میں اس کا نفاذ ہوگا اور اگر یہ تجربہ کامیاب ہو گیا تو پھر پورے ملک بھر میں اس قانون کا دائرہ پھیلا دیا جائے گا، اور اس صورت میں پورے ملک میں جو مساجد ہیں، مدارس ہیں، وقف ادارے ہیں، ان کا بنیادی ڈھانچہ یکسر تبدیل کر دیا جائے گا اور وہ سارے کے سارے براہ راست انتظامیہ کے کنٹرول میں چلے جائیں گے۔ یہاں تک کہ پرائیویٹ مساجد و مدارس کا سلسلہ بھی انتظامیہ کے رحم و کرم پر ہوگا۔ حکومت و انتظامیہ جس مدرسے مسجد کو چاہے گی اس کو ڈیمالش کر سکے گی، اس کو اپنے کنٹرول میں لے سکے گی۔ اس قانون کی تیسری اسٹیج میں بھی کہا گیا تھا کہ کسی بھی غیر قانونی قبضہ شدہ یا غیر منظور شدہ زمین کو خالی کرایا جا سکتا ہے، چاہے وہ مسجد ہی کیوں نہ ہو۔ اس وقت حکومت نے تو یقین دہانی کرائی تھی کہ یہ جو صرف شفافیت اور منی لانڈرنگ روکنے کے لیے یہ بل لایا گیا ہے، اس کو مذہبی اداروں کے خلاف استعمال نہیں کیا جائے گا، مگر اب یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ بل ابھی بھی قائم ہے اور اس پر عمل کیا جا رہا ہے۔ یہ تمام کارروائی اسی قانونی ڈھانچے کے تحت کی جا رہی ہے جو 2019-20 میں ریاست مدینہ کے بنانے کے دعوے دار نے یہ بل جو علماء اکرام اور مساجد کے یہ پھندا بنا کے تیار کیا تھا، اور فرق صرف اتنا ہے کہ اس وقت یہ قانون ملکی مفاد اور اصلاحات کے نام پر بیچا جا رہا تھا، اور آج یہ قانون قبضہ مافیا کے خاتمے کے نام پر چلایا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی وہ بھی اگر چیزیں عوامل اس میں شامل کیے جائیں تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مساجد و مدارس گرانے کے خلاف صرف حکومت ذمہ دار نہیں ہے، کچھ ہمارا بھی قصور ہے۔